अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ठहरिए, आज का बयान मुकम्मल सुनकर जाइए। अगर आज का बयान आपने ना सुना तो यकीन जाने आप जिंदगी भर पछताते रहेंगे। आज के हमारे बयान का उन्वान है कि कुर्बानी की रात बीवी की 5 चीजें उठाकर घर से बाहर फेंक दो। अगर नहीं फेंकोगे तो याद रखना तुम लोग गरीब हो जाओगे, अल्लाह तुमसे नाराज हो जाएगा, तुम्हारी कुर्बानी कबूल नहीं होगी। चाहे तुम लाखों रुपए का जानवर क्यों ना ज़िबा कर लो, अगर घर के अंदर औरत की वो 5 जहरीली चीजें मौजूद रहीं तो अल्लाह ताला ऐसी कुर्बानी कबूल नहीं करेगा। मेरे मोहतरम भाइयों, कुर्बानी सिर्फ जानवर के खून का नाम नहीं, कुर्बानी अपने घर के अंदर छुपी हुई 5 चीजों को बाहर निकालने का नाम भी है। एक तरफ लोग महंगे जानवर खरीदते हैं, दूसरी तरफ अपने घरों के अंदर ऐसी चीजें पाल कर रखते हैं जो रहमत को रोक देती हैं, बरकत को खत्म कर देती हैं और सुकून को घर से बाहर निकाल देती हैं। मेरे मोहतरम भाइयों, आज बहुत से लोग हैरान होते हैं कि हम नमाज भी पढ़ते हैं, कुर्बानी भी करते हैं, सदका भी देते हैं, फिर भी हमारे घर में सुकून नहीं, रिज़्क में बरकत नहीं, मियाँ बीवी के दरमियान मोहब्बत नहीं। याद रखो, बाज औकात इंसान बाहर की सफाई तो कर लेता है मगर घर के अंदर पड़ी हुई औरत की 5 चीजों को बाहर नहीं निकालता। यही वो चीजें होती हैं जो आहिस्ता आहिस्ता इंसान के रिज़्क को खा जाती हैं, घर की खुशियां खत्म कर देती हैं और दिलों को एक दूसरे से दूर कर देती हैं। इसलिए मेरे मोहतरम भाइयों, आज की वीडियो आखिर तक जरूर सुनना, क्योंकि आज हम औरत की उन 5 चीजों की बात करेंगे जिन्हें लोग मामूली समझकर नजरअंदाज कर देते हैं, मगर वही चीजें आहिस्ता आहिस्ता इंसान की जिंदगी को तबाह कर देती हैं। मेरे मोहतरम भाइयों, औरत की वो 5 चीजें बताने से पहले पहले मैं आपको 12 बीवियों के इकलौते शोहर का एक दिलचस्प सा वाकया सुनाती। कहते हैं कि पुराने जमाने में एक शख्स था जिसकी 12 बीवियां थी, एक दूसरे से बढ़कर खूबसूरत थी और हैरान कुन बात ये थी कि उनके घर में 12 बीवियां होने के बावजूद भी घर के अंदर बहुत ही सुकून था, घर में खुशियां थी, हर वक्त रिज़्क और रहमत की बारिश बरसती थी, ना शोर था, ना झगड़े थे, ना नफरत थी। एक दिन ये शख्स घर से बाहर निकला, ठंडी ठंडी हवा चल रही थी, मौसम बड़ा ही हसीन था, दरख्तों के पत्ते हवा के साथ हिल रहे थे। इसने देखा कि दूर एक बहते हुए खाले के किनारे एक औरत कपड़े धो रही है। ये 12 बीवियों का इकलौता शोहर उस कपड़े धोने वाली की औरत की तरफ चल पड़ा। चलते चलते जब ये करीब गया तो देखा कि एक बहुत ही हसीन और बहुत ही खूबसूरत औरत बैठी कपड़े धो रही है। उसके चेहरे पर अजीब सी कशिश थी, आंखों में अजीब सा सुकून था और उसके अंदाज में ऐसी हया थी कि इंसान एक लम्हे के लिए खुद को भूल जाए। ये शख्स जैसे ही उस औरत के करीब पहुंचा तो उस पर फरिफ्ता हो गया, उसका आशिक बन बैठा, उसका दीवाना हो गया, उसका हुस्न इसके दिल को भाग गया, बस देखता ही रह गया, उसके हुस्न का निजारा ही करता रह गया। वो कपड़े धोने वाली औरत इस कदर खूबसूरत थी कि जैसे चांद पानी के किनारे पर उतर आया हो। कभी वो उसकी आंखों को देखता, कभी उसके चेहरे को देखता, कभी उसके बालों की तरफ नजर फेरता और कभी खामोशी से उसे काम करते हुए देखता रहता। मगर हैरान कुन बात तो ये थी कि वो औरत मुसलसल अपना काम करती रही, उसने एक बार भी अपनी नजरें उठाकर इस शख्स की तरफ न देखा, क्योंकि हया वाली औरत जानती है कि इज्जत नजरें झुकाने में होती है। फिर जब कपड़े मुकम्मल धुल गए तो वो औरत आहिस्ता आहिस्ता वहां से उठी, अपने सारे कपड़े समेटे और अपने घर की तरफ चल पड़ी। ये शख्स भी उसके पीछे पीछे चल पड़ा। वो औरत चलते चलते एक बहुत बड़े घर के अंदर दाखिल हुई। ये शख्स भी पीछे पीछे दरवाजे तक जा पहुंचा। अब ये शख्स भी दरवाजे की तरफ बढ़ा और जाकर दरवाजे पर दस्तक। थोड़ी देर बाद दरवाजा खुला तो देखा कि एक बहुत ही बड़ा अमीर शख्स वहां से बाहर निकला। उसके कपड़ों से, उसके अंदाज से और उसके घर की शान और शौकत से साफ जाहिर हो रहा था कि वो कोई आम आदमी नहीं। उस अमीर
अमीर शख्स ने बाहर खड़े अजनबी को देखा और निहायत नरम लहजे में पूछा, जी फरमाइए कैसे आना हुआ। ये 12 बीवियों का शोहर कुछ लम्हे के लिए खामोश खड़ा रहा, फिर बोला, मैं आपके घर का मेहमान बनना चाहता हूँ, अगर आप इजाजत दें तो थोड़ी देर के लिए आपके घर के अंदर बैठना चाहता हूँ, मुझे आपसे एक जरूरी बात करनी है। उस अमीर शख्स ने निहायत इज्जत के साथ कहा, जी जरूर, आप मेरे घर के अंदर तशरीफ ले आए। फिर वो उसे अपने घर के अंदर ले गया, दोनों बैठ गए, पानी पेश किया गया, फिर आहिस्ता आहिस्ता बातचीत शुरू हुई। इस अमीर शख्स ने पूछा, जी फरमाइए आप किस मामले में बात करना चाहते थे। ये सुनकर ये शख्स चंद लम्हों के लिए खामोश हो गया, फिर बोला, अभी कुछ देर पहले मैंने एक लड़की को आपके घर के अंदर दाखिल होते देखा है, जो खाले के किनारे पर कपड़े धो रही थी। अमीर शख्स ने कहा, जी वो मेरी बेटी है। ये सुनकर इस शख्स ने गहरी सांस ली और कहा, सच कहूं तो आपकी बेटी मुझे बहुत ज्यादा पसंद आ गई है। उसके अंदाज में ऐसी सादगी है जो आज के जमाने में बहुत कम देखने को मिलती है। मैं उससे निकाह करना चाहता हूँ। ये सुनकर वो अमीर शख्स खामोश हो गया। उसने चंद लम्हे उस शख्स के चेहरे की तरफ गौर से देखा, फिर निहायत संजीदा अंदाज में बोला, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अगर मेरी बेटी राजी हो तो मुझे भी आपसे कोई एतराज नहीं, मगर हमारी कुछ शराइत हैं। ये सुनकर उस शख्स ने फौरन कहा, आप जो शर्त रखेंगे मैं मान लूंगा। अमीर शख्स ने आहिस्ता से कहा, हमारी पहली शर्त यह है कि अगर हमारी बेटी आपसे निकाह करेगी तो आपको अपनी बाकी तमाम औरतों को तलाक देना पड़ेगी। अमीर शख्स की ये बात सुनकर ये शख्स गहरी सोच में पड़ गया, चंद लम्हों तक खामोश बैठा रहा, फिर एक ही पल में फैसला कर लिया कि ठीक है, मैं उन 12 औरतों को तलाक दे देता हूँ, लेकिन मैंने आपकी बेटी के साथ हर हाल में शादी करनी है, आपकी बेटी को हर हाल में हासिल करना है। उसकी आंखों के ऊपर ख्वाहिश का ऐसा पर्दा पड़ चुका था कि उसे ना अपने घर का सुकून याद रहा, ना अपनी बीवियों की वफादारी याद रही, ना अपने बच्चों की मासूम शक्लें याद रहीं। बाज औकात इंसान एक लम्हे की ख्वाहिश के लिए बरसों की खुशियों को अपने हाथों से बर्बाद कर देता है। फिर ये शख्स बोला, ए अमीर शख्स, मुझे इजाजत दो, मैं जाता हूँ, अपनी तमाम औरतों को तलाक देता हूँ, उसके बाद मैं आपकी बेटी को ब्याह कर अपने घर ले जाऊंगा। अमीर शख्स ने खामोशी से उसे इजाजत दे दी। ये शख्स वहां से उठा, अपने घर की तरफ गया और जाते ही अपनी तमाम औरतों को तलाक दे दी। फिर गुस्से से बोला, अभी और इसी वक्त मेरे घर से निकल जाओ। ये सुनकर वो तमाम औरतें रोने लगी, हक्का बक्का हो गईं, कहने लगी, तुम्हें क्या हो गया है, किस बद नजरे की नजर लग गई है, कल तक हम तुम्हारा सुकून थी, हम तुम्हारा चैन थी, तुम्हारा घर आबाद किया हुआ था, आज अचानक हम बोझ कैसे बन गई, आखिर हुआ क्या है, किस चीज ने आपको मजबूर कर दिया, या हमसे कौन सी नाफरमानी हो गई है जिसकी वजह से आप अचानक हमें तलाक देने पर मजबूर हो गए, बगैर किसी उज़र के। हमने तो कोई नाफरमानी नहीं की, कोई गुनाह नहीं किया, हमें तो याद है जैसे सुकून से जिंदगी गुजर रही थी आज भी वैसे ही गुजर रही है, लेकिन आपको क्या हुआ है। मेरे भाइयों, यहाँ पर एक बात याद रखना, जब अल्लाह का कहर उतरता है ना इंसान पर, तो कुछ इसी तरह के फैसले इंसान के दिल में आने लगते हैं कि इंसान खुद अपने हाथों से अपने जन्नत नुमा घर को जहन्नुम का गड़ा बनाने लगता है। यही अल्लाह ताला के अजाब की पहली निशानी होती है कि इंसान अच्छे और बुरे की पहचान खो देता है, वफादार लोगों की कदर खो देता है। खैर, उस शख्स ने अपनी तमाम बीवियों को तलाक दे दी, उनको छोड़ दिया। उनमें से कुछ औरतें यतीम भी थीं, जिनके माँ बाप भी नहीं थे, और कुछ गरीब थीं, जिनका इस शोहर के सिवा दुनिया में कोई सहारा नहीं था। मगर उस जालिम शख्स ने एक दिन के अंदर अंदर सबको अपने घर से निकाल दिया। ना किसी यतीम पर तरस खाया, ना किसी की गुर्बत उसे याद आई, और उनको बाहर निकालकर जल्द ही अपना घर खाली कर दिया। किसके लिए? एक लड़की के लिए। अब वहां से तीसरे दिन जाकर उस खूबसूरत कपड़े धोने वाली लड़की से इस शख्स ने शादी कर ली।
اور شادی کر کے اسے اپنے گھر لے آیا۔ میرے بھائیوں، یہی وہ دن تھا جو اس شخص کی تباہی کا پہلا دن تھا۔ پہلا دن تو اسی دن ہو گیا تھا جس دن اس نے اپنی تمام بیویوں کو، یتیموں کو، مسکینوں کو، غریبوں کو طلاق دے دی۔ لیکن اصل تباہی کا دن یہ تھا جس دن اس نے اس خوبصورت لڑکی کے ساتھ شادی کی۔ جس دن سے وہ خوبصورت لڑکی اس کے گھر کے اندر داخل ہوئی، اسی دن سے اس کی زندگی سے سکون نکلنا شروع ہو گیا۔ پہلے تو 12 بیویوں کے باوجود بھی یہ ایک شخص خوش رہتا تھا، لیکن ایک عورت کی وجہ سے یہ ہر وقت پریشان رہنے لگا۔ آہستہ آہستہ مال میں نقصان ہونے لگا، اس کی دولت کم ہونے لگی، پیسہ ختم ہونے لگا، کاروبار زوال کی طرف جانے لگا، ذہن میں ہر وقت پریشانی رہتی تھی۔ کبھی اسے پہلی بیوی یاد آتی، کبھی دوسری یاد آتی، کبھی بچوں کی معصوم شکلیں آنکھوں کے سامنے آ جاتی۔ وہ ہر وقت کسی نہ کسی غم میں ہی الجھا رہتا تھا، نہ دن کا سکون رہا، نہ رات کی نیند باقی رہی۔ ایسا کرتے کرتے 10 سال کا عرصہ گزر گیا، اور ان 10 سالوں کے اندر وہ شخص زیرو ہو گیا۔ نہ مال باقی رہا، نہ دولت باقی رہی، نہ عزت ہی باقی رہی۔ یہاں تک کہ ایک دن اس کی نئی بیوی نے بھی صاف انکار کر دیا اور کہنے لگی، میں تیرے جیسے غریب کے ساتھ رہنا پسند نہیں کرتی۔ یہ کہہ کر وہ بھی گھر چھوڑ کر چلی گئی۔ پہلے تو اس نے 12 عورتوں کو چھوڑا تھا، لیکن اس اکیلی عورت نے اسے بھی چھوڑ دیا۔ اب وہ شخص بالکل تنہا رہ گیا تھا، اکیلا رہ گیا تھا۔ مختلف قسم کی بیماریوں نے اس کے جسم کو جکڑ لیا تھا، چہرے کی رونق ختم ہو چکی اور آنکھوں کے اندر ہر وقت پچھتاوا بھرا رہتا تھا۔ اب یہ شخص نہ تو باہر جا کر محنت مزدوری کر سکتا تھا، اور نہ ہی اس کے پاس اتنے پیسے بچے تھے کہ اپنا علاج کروا سکتا۔ وہ اپنے گھر کے اندر ہی پڑا رہتا، کبھی دیواروں کو دیکھتا، کبھی خالی کمروں کو دیکھتا، کبھی اپنے ماضی کو یاد کر کے روتا، ان عورتوں کو یاد کرتا، ان کے بارے میں سوچتا۔ اسے وہی گھر، وہی عورتیں، ان کی گونجتی ہوئی ہنسی یاد آتی، بچوں کی آوازیں یاد آتی۔ آج وہی گھر قبرستان کی طرح خاموش ہو چکا تھا، وہ گھر جو پہلے ہنسی کی آوازوں سے گونجا کرتا تھا۔ نہ کوئی پانی پوچھنے والا تھا، نہ کوئی دوا دینے والا تھا، نہ کوئی سر پر ہاتھ رکھنے والا تھا۔ انسان جب اپنے ہاتھوں سے وفادار لوگوں کو کھو دیتا ہے تو پھر دنیا کی کوئی دولت اسے سکون واپس نہیں دے سکتی۔ آخر کار ایک دن اسی گھر کے اندر اس نے دم ہی توڑ دیا۔ کئی دن گزر گئے، کئی دنوں تک کسی کو پتہ ہی نہ چلا کہ وہ زندہ بھی ہے یا مر چکا ہے۔ وقت گزرتا گیا، دروازے بند رہے، گھر سنسان پڑا رہا۔ اس کے مرنے کے 5 سال بعد اس کا ایک دور کا رشتہ دار وہاں آیا۔ اس نے دیکھا کہ دروازہ اندر سے بند ہے۔ اس نے آوازیں دی لیکن کوئی اندر سے جواب نہ آیا۔ اس نے دروازے پر دستک دی لیکن کسی نے دروازہ نہ کھولا۔ آخر کار وہ دروازہ توڑ کر جب گھر کے اندر داخل ہوا تو یہ منظر دیکھ کر اس کے رونگٹے کھڑے ہو گئے کہ وہ شخص زمین پر مرا پڑا تھا، اور اس کے قریب زمین پر کچھ الفاظ لکھے ہوئے تھے۔ زمین پر لکھا ہوا تھا کہ کبھی بھی کسی کو گھر سے بے گھر مت کرنا، کبھی بھی کسی کا دل مت توڑنا، اگر توڑو گے تو یاد رکھنا تمہارا انجام بھی وہی ہوگا جو میرا انجام ہوا ہے۔ میں نے اپنے ہنستے بستے گھر کو اپنے ہاتھوں سے اجاڑ دیا، غریب اور یتیم عورتوں کو بغیر کسی وجہ کے، بغیر کسی غلطی کے، بغیر کسی گناہ کے طلاق دے کر انہیں گھر سے نکال دی۔ وہ غریب عورتیں جن کا اس شوہر کے بغیر کوئی سہارا نہیں تھا، کوئی ان کی مدد کرنے والا نہیں تھا، وہ روتی رہیں، میرے سامنے ہاتھ جوڑتی رہیں، منتیں کرتی رہیں، لیکن مجھے رحم نہ آیا۔ لوگوں، اگر تم بھی ایسا کرو گے تو پھر یاد رکھنا تمہارا انجام بھی ایسا ہی ہوگا جیسا میرے ساتھ ہوا ہے۔ میرے بھائیوں، زمین کے اوپر لکھا تھا کہ کاش میں نے اس کپڑے دھونے والی خوبصورت بیوی کی وہ 5 چیزیں اٹھا کر گھر سے باہر پھینک دی ہوتی تو میرے اوپر یہ وقت نہ آتا۔ میرے بھائیوں، اب میں آپ کو بتاؤں گی کہ عورت کی آخر وہ 5 چیزیں کون سی ہیں جن کو اٹھا کر گھر سے اگر نہیں باہر پھینکو گے تو پھر یاد رکھنا تمہاری عبادتوں کے اندر بھی اثر ختم ہونے لگ جائے گا، گھر کے اندر سے سکون اٹھ جائے گا، اور
انسان کی زندگی بے برکت ہو جائے گی۔ اور ان میں سے پہلی وہ چیز ہے جو حرام مال سے خریدی گئی ہو۔ میرے بھائیوں، حرام مال سے خریدی گئی کوئی بھی چیز جب تک گھر کے اندر موجود رہتی ہے، انسان کے دل سے سکون آہستہ آہستہ ختم ہونے لگتا ہے، کیونکہ حرام مال میں کبھی برکت نہیں ہوتی، وہ صرف وقتی چمک دیتا ہے اور پھر آہستہ آہستہ انسان کی زندگی سے رحمت کھینچ لیتا ہے۔ میرے بھائیوں، اگر ایک گلاس خالص دودھ کے اندر زہر کا صرف ایک قطرہ ڈال دیا جائے تو پورا دودھ خراب ہو جاتا ہے۔ کوئی عقل والا انسان وہ دودھ نہیں پیتا۔ بالکل اسی طرح جب حرام مال گھر کے اندر داخل ہوتا ہے تو آہستہ آہستہ وہ پورے گھر کی برکت کو خراب کرنے لگتا ہے، چاہے وہ کپڑا ہو، چاہے وہ زیور ہو، موبائل ہو یا کوئی اور سامان۔ اگر وہ ظلم، دھوکے، سود یا حرام کی کمائی سے آیا ہو تو وہ چیز باہر سے تو خوبصورت نظر آتی ہے مگر اندر سے نحوست اٹھا رہی ہوتی۔ یہی وجہ ہے کہ بعض گھروں میں پیسہ بہت ہوتا ہے مگر سکون ایک لمحے کا بھی نہیں ہوتا۔ یہ تو ہو گئی پہلی چیز۔ اب میں بات کرتی ہوں دوسری چیز کی، اور وہ ہے نیل پالش۔ وہ نیل پالش جس کے لگانے سے نہ تو وضو مکمل ہوتا ہے، نہ ہی غسل صحیح طریقے سے مکمل ہو پاتا ہے۔ میرے بھائیوں، جب پانی ناخنوں تک پہنچے گا ہی نہیں تو پھر پاکیزگی کیسے مکمل ہوگی؟ اور جب وضو ہی مکمل نہیں ہوگا تو نماز کا سکون اور عبادت کا اثر کیسے ملے گا؟ بعض لوگ ظاہری خوبصورتی کے پیچھے اپنی عبادت کی خوبصورتی بھول جاتے ہیں۔ ایک طرف ہاتھ خوبصورت دکھائی دے رہے ہوتے ہیں، دوسری طرف عبادت کمزور ہو رہی ہوتی۔ اس لیے قربانی آنے سے پہلے ایسی چیزوں سے بچو جو انسان کو اللہ کی رحمت سے دور کرنے لگتی، کیونکہ اللہ کے سامنے اصل خوبصورتی دل اور عبادت کی ہوتی ہے، صرف ظاہری رنگوں کی نہیں۔ یہ تو ہو گئی دوسری چیز۔ اب میں بات کرتی ہوں تیسری چیز، جس کو گھر سے باہر پھینکنے سے گھر میں رحمت کے فرشتے آتے ہیں، اور وہ تیسری چیز ہے بے حیائی اور دکھاوے والی زینت، جسے پہن کر عورت غیر محرم مردوں کے سامنے جاتی ہے، اس طرح بن سنور کر جاتی ہے کہ شیطان خوش ہوتا ہے اور رحمان ناراض ہوتا ہے۔ میرے بھائیوں، حیا عورت کا سب سے بڑا زیور ہوتی ہے، اور جب یہی حیا آہستہ آہستہ ختم ہونے لگتی ہے تو پھر گھر کے سکون پر بھی اثر پڑنے لگتا ہے۔ آج کتنی عورتیں ایسی ہیں جو شوہر کے سامنے سادگی اختیار کرتی مگر باہر نکلتے وقت اس قدر بن سنور کر جاتی ہیں کہ ہر نظر ان کی طرف اٹھنے لگتی ہے۔ میرے بھائیوں، اسلام خوبصورتی سے منع نہیں کرتا مگر ایسی زینت سے ضرور روکتا ہے جو فتنہ بن جائے، دلوں میں بے چینی پیدا کرے اور انسان کو دکھاوے کی طرف لے جائے۔ آج کے معاشرے میں سوشل میڈیا اور فیشن کی دوڑ نے بہت سے لوگوں کو یہ بھلا دیا ہے کہ اصل عزت سادگی اور حیا میں ہوتی۔ اس لیے اپنے گھروں کو ایسی عادتوں سے بچاؤ، اپنے دلوں کو بھی پاک رکھو اور اپنے گھروں کا ماحول ایسا بناؤ کہ جہاں عزت، حیا اور سکون زندہ رہیں۔ یہ تو ہو گئی تیسری چیز۔ اب میں بات کرتی ہوں چوتھی چیز، اور وہ ہے شوہر کی نافرمانی۔ جو بیوی شوہر کی عزت نہیں کرتی، بات بات پر جواب دیتی ہے، اونچی آواز میں بات کرتی ہے، ہر وقت لڑائی جھگڑے کرتی ہے، ایسی عادتیں آہستہ آہستہ گھر کے سکون کو ختم کرنے لگتی۔ میرے بھائیوں، گھر صرف دیواروں سے نہیں چلتا، گھر عزت، برداشت، نرم لہجے اور ایک دوسرے کی قدر کرنے سے چلتا ہے۔ جب گھر کے اندر ہر وقت تلخ لہجہ ہو، ہر بات میں ضد ہو، ہر وقت غصہ ہو تو پھر آہستہ آہستہ رحمت کا ماحول ختم ہونے لگتا ہے۔ ایک طرف شوہر خاموش رہنے لگتا ہے، دوسری طرف بیوی کے دل میں بھی سکون نہیں رہتا۔ اسی لیے میاں بیوی دونوں کو ایک دوسرے کے ساتھ نرمی، عزت اور سمجھداری سے پیش آنا چاہیے، کیونکہ عزت سے بولا گیا ایک لفظ بعض اوقات بڑے بڑے جھگڑے ختم کر دیتا ہے۔ اب میں بات کرتی ہوں پانچویں چیز کی، اور وہ ہے حسد، اور دوسروں کی زندگی
زندگیوں سے اپنی زندگی کا موازنہ کرنا، دوسروں کی خوشیوں سے جلنا، دوسروں کی خوشیوں سے موازنہ کر کے پھر کہنا فلاں کے پاس یہ ہے میرے پاس کیوں نہیں۔ یہ نہیں کہ خوش ہو جائیں، چلو اچھی بات ہے، اللہ نے فلاں کو فلاں سے نوازا ہے، اللہ مجھے بھی دے، نہیں، بلکہ اس کے پاس ہے تو میرے پاس کیوں نہیں۔ یہ چیز فلاں کے پاس نہیں ہونی چاہیے، پہلے میرے پاس ہونی چاہیے۔ میرے محترم بھائیوں، آج کتنی عورتیں ایسی ہیں جو ہر وقت دوسروں کے کپڑوں کو دیکھتی، دوسروں کے گھر کو دیکھتی ہیں، دوسروں کی زندگی دیکھتی ہیں، اور پھر اپنے شوہر سے شکوے کرنے شروع کر دیتی کہ فلاں کے پاس یہ ہے میرے پاس کیوں نہیں، فلاں اپنی بیوی کو وہاں لے کر گیا تم مجھے کیوں نہیں لے جاتے، اور فلاں کے پاس یہ اتنے زیور ہیں تم نے مجھے زیور کیوں نہیں دلائے، فلاں کے پاس مہنگے نایاب کپڑے ہیں میرے پاس کیوں نہیں۔ اور یہی وہ چیز ہوتی ہے جو آہستہ آہستہ گھر کے سکون کو کھا جاتی، کیونکہ جب انسان ہر وقت دوسروں کی زندگی دیکھ کر اپنی زندگی کو ناپنے لگتا ہے تو پھر دل سے شکر ختم ہونے لگتا ہے، اور جہاں شکر ختم ہو جائے، نہ شکری آ جائے، وہاں سکون بھی زیادہ دیر نہیں رہتا۔